اٹلی دنیا کو پیغام دے رہا ہے، سنو اور ہدایت پر عمل کرو قبل اس کے کہ بہت دیر ہو جائے۔ اٹلی سے ایک مراسلہ، سلامتی ہو سب کے لیے، ہم اٹلی میں رہتے ہیں، اٹلی کے شہر میلان میں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور وضاحت کرتا ہوں کہ یہاں زندگی کیسی ہے۔ یہاں بہت تکلیف دہ حالات ہیں۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کسی قسم کی کوئی غلطی نہ کریں اور ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کے نتائج سے سبق حاصل کریں۔ ہم اس وقت مکمل قید میں ہیں، ہم گلیوں میں نہیں جا سکتے، پولیس ہر جگہ الرٹ کھڑی ہے اور ہر اس شخص کو گرفتار کر رہی ہے جو اپنے گھر سے باہر نکلتا ہے۔ ہر چیز بند ہے، کاروبار، بازار، دکانیں اور تمام گلیاں بالکل سنسان ہیں۔ دنیا کے اختتام جیسا محسوس ہو رہا ہے۔ اٹلی، جو کہ پر رونق زندگی کی علامت ہے، ایک روشن مرحلے سے اندھیرے اور تاریک مرحلے کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ جنگ سے تباہ حال ملک ہو۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ میں کبھی نہیں چاہتا تھا کہ ایسے حالات میں زندگی گزاروں۔ لوگ یہاں پر بہت اداس ہیں، غمگین ہیں، شش و پنج میں ہیں، مضطرب ہیں اور بے یار و مددگار ہیں۔ وہ یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ یہ آفت اور یہ حقیقت ان پر کیسے مسلط کی گئی، اور وہ یہ بھی نہیں سمجھ سکتے کہ یہ ڈراؤنا منظر کب ختم ہوگا۔ سب سے بڑی غلطی جو اٹلی میں کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اس وائرس کے پہلے حملے کے وقت لوگوں نے اس کو سنجیدگی سے نہیں لیا، بلکہ اپنی معمول کی زندگی میں مصروف رہے، کام کاج کی خاطر گلیوں میں چلتے پھرتے رہے، گھومتے رہے، اور وہ سمجھتے رہے کہ یہ لطف اندوز ہونے کا موسم ہے۔ دوستوں سے ملنا جلنا اور شادی وغیرہ کے اجتماعات میں شامل ہونے کی وجہ سے سب نے غلطی کی، اور آپ بھی وہی غلطی کر رہے ہیں۔ میں آپ سے ہاتھ جوڑ کر فریاد کرتا ہوں اور یہ کہتا ہوں کہ آپ احتیاط کریں۔ یہ نہ تو کوئی ہنسنے کی بات ہے اور نہ ہی کوئی مذاق کی بات ہے۔ اپنی اور اپنے پیاروں کی حفاظت کریں، اپنے والدین اور دادا دادی اور نانا نانی کی حفاظت کریں، یہ بیماری ان کے لیے بہت خطرناک ہے۔ یہاں روزانہ 200 لوگ مر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ نہیں کہ اٹلی میں ادویات نہیں ہیں، بلکہ اعلیٰ قسم کی ادویات موجود ہیں۔ ان اموات کی وجہ یہ ہے کہ کسی کے لیے کوئی محفوظ جگہ نہیں ہے۔ ڈاکٹر حضرات یہ طے کرنے کی کوشش میں ہیں کہ کس کو بچائیں اور کس کو مرنے دیں۔ یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ لوگوں نے ابتدا میں حماقت کی اور اپنے شب و روز کو معمول کے مطابق رہنے دیا اور بیماری کے نئے ماحول کے مطابق حفاظتی اقدامات نہیں کیے۔ برائے مہربانی آپ ان غلطیوں سے سیکھیں۔ ہم ایک چھوٹے سے ملک میں رہنے والے ہیں اور ایک بہت بڑے سانحے سے گزر رہے ہیں۔ اب غور سے سنو، ہجوم والی جگہوں میں مت جاؤ، عوامی مقامات میں مت کھاؤ پیو، زیادہ تر وقت اپنے گھر کے اندر گزارو۔ محکمہ صحت کی ہدایات کو غور سے سنو اور ان پر سختی سے عمل کرو، ان کو مذاق مت سمجھو۔ ایک دوسرے سے بات کرتے وقت کم از کم 1 میٹر کا فاصلہ رکھو، قریب مت آؤ اور ایک دوسرے سے گلے نہ ملو۔ احتیاطی تدابیر اختیار کرو اور دوسروں کی غلطیوں سے سبق حاصل کرو۔ ہم آپ کو مشورہ دیتے ہیں کہ وائٹمن سی استعمال کر کے اپنے جسم کی قوت مدافعت کو مضبوط بناؤ۔ طبی عملے کے ساتھ تعاون اس بیماری کے خاتمے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ اٹلی سارے کا سارا قید خانے میں تبدیل ہو چکا ہے، جس کا مطلب ہے 60 ملین لوگ قید میں ہیں۔ یہ سب کچھ روکا جا سکتا تھا اگر لوگ حماقت نہ کرتے اور ابتدا میں ہی احکامات پر عمل کر لیتے۔ اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا خیال رکھیں۔ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں۔